السلام عليكم، ویلکم ٹو مائی چینل. ایکچولی کافی عرصے سے میں سوچ رہا تھا اور کوئی ویڈیو اپلوڈ کروں، لیکن نہیں ہو پا رہی تھی ویڈیو، کوئی ٹائم نہیں تھا مل رہا مجھے. تو پھر میں نے سوچا کہ میں ٹریول تو کافی کرتا ہوں، تو کیوں نہ میں کچھ ویڈیوز بناؤں جو میں ٹریول کرتا ہوں اسی کی. تو جیسا پھر میں لاسٹ نائٹ ایکچولی میں گیا الین والی سائڈ پہ، ٹھیک ہے، تو مجھے کافی اچھا لگا وہ ایریا، بڑا بیوٹیفل ویوز تھے اور ویل مینٹین تھا اور کافی کلین ایریا تھا. ایون الین کا میں نے انڈسٹریل ایریا دیکھا اور ماشاء اللہ بہت ہی اچھا انہوں نے مینٹین کیا ہوا ہے. اتنا کلین تو کوئی سٹی نہیں ہوتا جتنا مطلب کہ انڈسٹریل ایریا تھا. سو جو ہے نا کافی انجوائے کیا ہم نے، کافی گھومے پھرے. تو پھر جو ہے نا میں نے ڈیسائیڈ کیا کہ چلیں جو ہے نا اپنے ویورس جو ہیں ان کے لیے ابھی کچھ اسی طرح کی ویڈیو جو ہے نا اپلوڈ کی جائے تاکہ وہ بھی دیکھ سکیں کہ دبئی میں صرف جو یونائٹڈ عرب ایمریٹس ہے، بیسیکلی اس میں جو 7 ایمریٹس ہیں، ٹھیک ہے، ان میں سے جو ابو دھابی ہے اس میں آتا ہے الین. تو الین کی میں نے ویڈیو بنائی، آئی ہوپ سب کو اچھی لگی ہوگی. تو اگر اچھی لگی ہے تو لائک کمنٹس وغیرہ دیں، ٹھیک ہے. اگر اس میں کچھ امپروومنٹ چاہتے ہیں تو بھی اس میں آپ سجیشن بھی دے سکتے ہیں. سو دیٹس اٹ. اوکے گائز، سو میں اسی طرح کی ویڈیوز ابھی اپلوڈ کرتا رہوں گا، تو آئی ہوپ کہ آپ کا پیار جو ہے نا ملتا رہے گا. اور اسپیشلی اگر کسی نے کوئی سجیسٹ کرنا ہے مجھے، کچھ ایڈوائس وغیرہ دینی ہے کہ یا مطلب کچھ ہوتا ہے کہ اس ایریا کی بنائیں ویڈیو، اس جگہ کی بنائیں، ٹھیک ہے، تو وہ بھی مجھے کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں. اوکے، بائے، سی یو.